अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मेरा नाम मोनू उस्मान है एंड वेलकम टू अनदर कोर्स ऑफ हाउ टू बिल्ड अ माइक्रो पीएल बिजनेस विद दराज इन पाकिस्तान। अच्छा जी, आज का जो हमारा टॉपिक है इट्स ऑल अबाउट कंट्रोलिंग एंड मैनेजिंग रिटर्न्स। सेलर क्लेम क्या चीज़ होती है, किस तरह आप अपने रिटर्न्स को मैनेज कर सकते हैं, जो प्रोडक्ट वापस आता है उसको आप किस तरह मैनेज कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग ये समझेंगे कि सेलर क्लेम होता क्या है, किस तरह ये चलता है, सेलर किस तरह अपना प्रोडक्ट क्लेम करता है और किस तरह इसको फाइल करते हैं, कहाँ पे आपको सेलर क्लेम फॉर्म मिलता है जहाँ पे आप अपने प्रोडक्ट्स को क्लेम कर सकते हैं और इसके फ़वाइद क्या है। तो ये आज का हमारा टॉपिक है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले समझना ज़रूरी है कि सेलर क्लेम होता क्या है। तो बेसिकली सेलर क्लेम एक टर्म है, वो तब यूज़ होती है जब सेलर क्लेम करता है, जब आप एज अ सेलर अपना प्रोडक्ट क्लेम करते हैं अगर वो आपको सही हालत में नहीं मिला। आप जब अपना प्रोडक्ट एफबीडी के मॉडल पे फुलफिलमेंट बाय दराज पे अपना प्रोडक्ट दराज के वेयर हाउस में रखवाते हैं और वहाँ से अगर उस पर सेल नहीं आती फॉर एक्स वाई जी रीज़न या उस प्रोडक्ट को रिटर्न आ जाता है बायर की तरफ से, तो उनके वेयर हाउस से आपको वापस आता है। जब वो प्रोडक्ट आपके पास वापस आता है, आपका अपना प्रोडक्ट, और वो अपनी सही कंडीशन में या जो अपनी ओरिजिनल स्टेट थी या ओरिजिनल उसकी जो हालत थी उसमें नहीं होता, तो फिर सेलर के पास एक राइट होता है सेलर क्लेम का। सेलर क्या करता है कि उसमें उस प्रोडक्ट जो उसका डैमेज था या वो सही हालत में नहीं मिला था उसकी बेस पे वो वहाँ पे रिटर्न फाइल करता है। तो इनिशिएट आप कर सकते हैं सेलर क्लेम फॉर्म के थ्रू। इसको आगे हम लोग डिटेल में देखेंगे कि किस तरह ये काम करता है और कैसे इसको आप क्लेम कर सकते हैं। तो ये समझ ज़रूरी है कि हाउ डज़ इट वर्क, ये एक्चुअली काम कैसे करता है। तो जितने भी आपको प्रोडक्ट्स अब घर पे वापस आ रहे होंगे या आपके वेयर हाउस में वापस आ रहे होंगे, उनको आप रिजेक्ट नहीं कर सकते। अगर आपको लगा आपने दरवाजे पे अपने या वेयर हाउस में उसको चेक किया एंड यू नॉट सेटिस्फाइड, तो आप उसको रिटर्न नहीं कर सकते। दराज की पॉलिसी है, वो आपने एक्सेप्ट करना है जिस भी हालत में हो। एक्सेप्ट करने के बाद अगर आपको लगता है कि जो मैंने कंडीशन में इसको दराज के वेयर हाउस में भेजा था लेकिन जब मुझे ये वापस मिला ये उस कंडीशन में नहीं है, देन ओनली यू कैन फाइल अ सेलर क्लेम। और वो सेलर क्लेम किस तरह होता है, एक सेलर क्लेम फॉर्म के थ्रू किया जाता है। ऑल दिस जितने भी आपके केसेस होते हैं जहाँ पे आप सेलर क्लेम करते हैं, तो वहाँ पे कुछ फील्ड्स होती हैं, उनको भरना बहुत ज़रूरी है। उनकी बेस पे आपको सेलर का जो क्लेम है वो रिफंड किया जाता है। तो होता ये कि जब आप अपना क्लेम फॉर्म करेंगे, भरेंगे, उसमें आप अपना डालेंगे कि मेरा जो प्रोडक्ट था वो मैंने इस हालत में दिया था, वो इतना उसमें ये चीज़ मिसिंग है। हो सकता है पार्शली मिसिंग हो, आपका कोई ऐसा प्रोडक्ट हो जिसमें बहुत सारे पार्ट्स हों लेकिन उसमें से कोई पार्ट्स मिसिंग है, तो इसको पार्शियल मिसिंग कहते हैं। आप उस पर आपके पास डिफरेंट ऑप्शंस होते हैं सेलर क्लेम फॉर्म भरते वक्त कि डैमेज है, रिटर्न है, लॉस है, या इसके अंदर कुछ पार्शियल प्रोडक्ट मिसिंग है। उसकी बेस पे आपका सेलर क्लेम फॉर्म अप्रूव होता है। अच्छा, लेकिन जैसी आपको प्रोडक्ट मिलता है उसके विद इन 5 डेज आपको सेलर क्लेम फॉर्म लाजमी भरना ज़रूरी है। अगर आपने 5 दिन के अंदर अंदर सेलर क्लेम नहीं किया तो फिर उसकी वैलिडिटी ख़त्म हो जाती है और फिर आपका सेलर क्लेम नहीं चलेगा। आपको सेलर क्लेम फॉर्म भरना विथ ऑल द फील्ड्स बहुत ज़रूरी है। अगर आप सारी फील्ड्स नहीं भरेंगे तो सेलर क्लेम फॉर्म इनवैलिड कंसिडर किया जाएगा और आपका जो क्लेम है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो बहुत ज़रूरी है कि जितनी भी फील्ड्स हैं उनको कम्प्लीटली फिल करें। आगे हम देखते हैं कि फॉर्म भरते कैसे हैं। अच्छा, हाउ टू फाइल अ क्लेम। अब सबसे पहले ज़रूरी है कि क्लेम फॉर्म आप कहाँ से उसको एक्सेस कर सकते हैं, किस तरह उसको आप भर सकते हैं और क्लेम किस तरह आप अपना इनिशिएट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको सेलर सेंटर में लॉगिन होना पड़ेगा, दराज सेलर सेंटर में। तो दराज सेलर सेंटर में लॉगिन करके देखते हैं कि कहाँ से आपको फॉर्म का एक्सेस मिलता है। ये हमने सेलर सेंटर लॉगिन कर लिया और ये हमारा मेन डैशबोर्ड पर आ गए। अब आपको जो लेफ्ट हैंड साइड पे मेन्यू है उसमें सेलर सपोर्ट के ऑप्शन में टॉप ऑप्शन जो है हेल्प सेंटर, आपको हेल्प सेंटर में जाना होता है। हेल्प सेंटर में आने के बाद यहाँ पे सेलर सपोर्ट नज़र आएगा आपको, लास्ट ऑप्शन। सेलर सपोर्ट में सबसे लास्ट ऑप्शन है कॉन्टैक्ट अस। आप कॉन्टैक्ट अस पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक और विंडो खुलती है जहाँ पे आपके पास ऑप्शन आता है चूज़ योर ऑनलाइन इंक्वायरीज। ये ड्रॉप डाउन बॉक्स है, इस ड्रॉप डाउन के एरो पे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास डिफरेंट ऑप्शंस खुल जाते हैं कि आप किस सिलसिले में उनसे इंक्वायरी करना चाह रहे हैं। तो डिफरेंट आपको ऑप्शन नज़र आ रहे होंगे। इसको आपको स्क्रॉल डाउन करके बिल्कुल नीचे जाना है और आपको एक फॉर्म एक और नज़र आएगा ऑप्शन विच इज़ क्लेम रिटर्न एंड रिजेक्ट। इसको क्लिक करने से आप सेलर क्लेम फॉर्म को एक्सेस कर सकते हैं। तो यहां से आप सेलर क्लेम तक आते हैं। अब हम लोग देख लेते हैं कि आपको सेलर क्लेम फॉर्म भरना कैसे। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि सेलर क्लेम फॉर्म को आपने बिल्कुल डिटेल में फिल इन करना है, अदरवाइज आपका क्लेम जो है वो रिजेक्ट हो जाएगा और आपका जो प्रोडक्ट के पैसे हैं वो ज़ाया हो जाएंगे। तो अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइडेंस सिखाऊंगा कि हाउ टू फिल एक क्लेम फॉर्म ऑन द राज सेलर सेंटर।
تو ہم فارم پہ پھر سے واپس آ گئے. یہاں پہ آپ نے کلیم ریٹرن اینڈ ریجیکٹ سلیکٹ کیا تھا ڈراپ ڈاؤن سے. اب آپ سے پوچھا کلیم کا ریزن کیا ہے. فار ایگزامپل جو آپ کو ریٹرن پروڈکٹ ملا ہے وہ ڈیمیج تھا, ریٹرن آئٹم ڈیمیج آیا ہے, ریٹرن پیکج ڈیمیج آیا ہے. یہاں پہ پیکج جو تھا, جس طرح آپ نے اس کو پیک کیا ہوا تھا, یا اس کا ڈبہ تھا, یا اس کا جو پروڈکٹ کی پیکیجنگ تھی وہ ڈیمیج ہو گئی ہے, یا آپ کو کمپلیٹلی ایک غلط پروڈکٹ واپس آ گیا ہے, یا پھر آپ کو جو پیکج آیا ہے اس میں کوئی پارٹ مسنگ ہے. جیسے اگر آپ کے پروڈکٹ میں 4-5 چیزیں تھیں تو اس میں سے کوئی ایک آدھا پارٹ مسنگ ہے, تو اس کا ریزن یہ بنتا ہے. یا پھر آپ کو جو ریٹرن باکس آیا ہے یا فلائر آپ کا جو آیا ہے وہ خالی آیا ہے, اس میں کچھ بھی نہیں ہے. یا پھر آئٹم واپس ہی نہیں آیا اور آپ نے کلیم کیا ہوا آپ کا جو ریٹرن آئٹم تھا وہ واپس ہی نہیں آیا کبھی بھی. یا پھر انسیلبل ڈیمیج انوینٹری, یعنی جو پروڈکٹ واپس آیا وہ اس حالت میں ہے کہ وہ واپس ری پیک نہیں ہو سکتا, اپنی اوریجنل کنڈیشن میں نہیں آ سکتا. اب ان میں سے ہم لوگ پہلا ریزن لیتے ہیں ریٹرن آئٹم ڈیمیج. تو آپ ڈیمیج آئٹم کو ریٹرن پہ کلیم کرتے ہیں تو یہ آپ کو بتاتا ہے کہ آپ کو اگر اس کے بارے میں ڈسپیوٹ اٹھانا ہے تو آپ کو ساری ڈیٹیلز بتانی ہوں گی, فارم کو بھرنا پڑے گا, اور دس کین ٹیک اپ ٹو 5 سے 8 دن. تو 5 سے 8 دن لگ سکتے ہیں اس کو کلیم کو آپ کے اکاؤنٹ میں آنے کے لیے. اگر ہم لوگ نیچے جاتے ہیں, اب یہاں پہ فارم کو انیشیٹ کرنے کے لیے انہوں نے گائیڈ لائنس دی ہوئی ہیں, لیکن آپ ان سب کو اگنور کر کے یہاں پہ آخر میں آپ کے پاس ایک آپشن ہوتا ہے واٹ واز دا انفارمیشن انسٹرکشن ہیلپ فل, چوز نو ٹو سبمٹ کلیم فارم. یہاں پہ انہوں نے آپ کو بیچ میں گائیڈنس دی ہوئی ہے, سیلر گائیڈ لائنس, کہ آپ یہ چیزیں دیکھ لیں, لیکن آپ کو پھر بھی لگتا ہے کہ نہیں میرا واقعی میں پروڈکٹ ڈیمیج ہے تو آپ یہاں اور آپ کو کلیم کرنا ہے, تو یہ یہاں پہ آپ کو نو پہ کلک کرنا ضروری ہے. آپ جیسے نو پہ کلک کرتے ہیں تو سیلر کلیم ایکسس ہو جاتا ہے. اب اس کو آپ اسکرول ڈاؤن کریں گے تو باقی فیلڈز کھل جاتی ہیں. یہاں پہ آپ سے مانگتا ہے آرڈر نمبر. اب آپ کو یہاں پہ آرڈر نمبر اپنا ڈالنا ہے, سیلر ایس کے یو جو آپ کا ایس کے یو تھا, جو آپ کا اسٹاک کیپنگ یونٹ, جو آپ کا آئٹم جو آپ کلیم کر رہے ہیں وہ یہاں پہ آپ ڈالیں گے. لیٹس سے ہمارے کیس میں ٹی وی ہم لوگ ڈال دیتے ہیں. ٹریکنگ نمبر آپ کو آرڈر کے اندر مل جاتا ہے, یہ مینڈیٹری نہیں ہے. اگر آپ کے پاس ٹریکنگ نمبر نہیں ہے آپ اس کو اسکپ بھی کر سکتے ہیں. ویراز اگر آپ سیلر سینٹر میں جاتے ہیں, مینیج آرڈرس پہ کلک کرتے ہیں, اپنے آرڈر پہ کلک کریں گے تو وہاں پہ ٹریکنگ آئی ڈی مل جاتی ہے. ایف بی ڈی کی کیس میں اس کو آپ اسکپ کر سکتے ہیں. ریٹرن ٹریکنگ نمبر اگر آپ کے پاس موجود ہے تو گڈ, نہیں ہے موجود تو یہ مینڈیٹری نہیں ہے. یہاں پہ جتنے بھی ریڈ میں آپ کو اسٹیرک نظر آ رہے ہیں یہ مینڈیٹری آئٹمس ہیں. ہم یہاں پہ رینڈم نمبر ڈال دیتے ہیں. آئٹم پرائس, اب آئٹم پرائس وہ تھی جو ایکچوئل آئٹم پرائس آپ نے لسٹنگ کرتے ہوئے لگائی تھی. فار ایگزامپل یہاں پہ ہم لوگ لکھ دیتے ہیں کہ ہماری جو آئٹم پرائس ہم نے لسٹ کی تھی وہ 42,000 ہے. آئٹم کی ریٹرن ڈیٹ, یہاں پہ آپ کلک کرتے ہیں تو آپ کا کیلنڈر کھل جاتا ہے, اور یہاں پہ آپ ریٹرن ڈیٹ کو مینیج کرتے ہیں کہ کون سے دن یہ ریٹرن آیا تھا. تو آپ نے کوئی بھی ڈیٹ یہاں پہ لے لی. اب آپ ڈسکرپشن لکھتے ہیں, یہاں پہ ڈسکرپشن لکھنا لازمی ہے. ڈسکرپشن سے مراد یہ ہوتا ہے کہ آپ تھوڑی بہت اس پروڈکٹ سے ریلیٹڈ ڈسکرپشن, دا پروڈکٹ از ڈیمیجڈ فرام دا باٹم, نیچے سے میرا پروڈکٹ ڈیمیج ہوا ہوا ہے, کریک اینڈ بروکن. اب یہاں پہ پروف کے طور پہ آپ اٹیچمنٹ لگا سکتے ہیں, اپنے اس پروڈکٹ کی تصویر کھینچیں, یہاں پہ کلک کریں اور اپنی پروڈکٹ کی تصویر کو اپلوڈ کر دیں. یہ کرنے کے بعد جب آپ نے ساری فیلڈز بھر لی ہیں آپ نے سبمٹ پہ کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد آپ کے پاس سبمٹ فارم سکسیس کی اسکرین آتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ آپ کا سیلر کلیم فارم سبمٹ ہو گیا سکسیزفلی. اب یہ 5 سے 8 دن کے اندر اندر اس کو, اگر آپ کا کلیم ویلڈ ہے, اگر آپ کی ریزننگ صحیح تھی, اگر آپ نے ساری فیلڈ صحیح بھری ہیں اور آپ کی ساری ڈیٹیل جو آپ نے ڈالی ہیں وہ بالکل صحیح ہیں, تو 5 سے 8 دن کے اندر اندر کلیم آپ کے اکاؤنٹ میں آتا ہے. جو ہم لوگوں نے فائنانس کے ٹاپک میں پڑھا تھا کہ آپ کی جو اسٹیٹمنٹ ہوتی ہے اس میں آپ کو نظر آ جائے گا ایز اے کلیم, ریفنڈ کے اندر کلیمز آ جاتا ہے. اگر کوئی چیز ان کو لگتا ہے کہ غلط تھی تو دراز والے آپ کو کال کریں گے اور کنفرم کریں گے سر کہ یہ چیز جو تھی آپ نے جو کلیم فارم میں ڈالی وہ غلط ہے. وہ آپ کو گائیڈ کرتے ہیں اور آپ کا کلیم کو سبمٹ کرتے ہیں. تو اس طرح آپ کلیم فارم کو بھرتے ہیں. اس کلیم فارم کو بھرنے کے بعد آپ کو کال آتی ہے اور آپ کے پیسے آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو جاتے ہیں. اب ہم لوگ بات کر رہے تھے کہ سیلر کلیم کے فائدے کیا ہیں. سیلر کلیم فارم ایک کمپلیٹ سلوشن ہے جہاں پہ آپ کو کوئی کال کرنے کی ضرورت نہیں, کوئی ان ٹچ ہونے کی ضرورت نہیں, کہیں سے آپ کو کسی بھی قسم کی ای میل کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کا پروڈکٹ آپ کے گھر پہ آتا ہے, میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا آپ وہ ریجیکٹ نہیں کر سکتے, آپ کو ایکسیپٹ کرنا لازمی ہے. اگر وہ پروڈکٹ جو گھر پہ آیا وہ صحیح نہیں ہے تو آپ نے کچھ نہیں کرنا, سیلر کلیم فارم آپ بھریں گے, آپ کا پروڈکٹ جو ہے وہ ڈیمیج جو ہے وہ آپ وہاں پہ اس کی جو کلیم فارم ہے وہ اس کی ساری ریزننگ ڈالیں گے, تصویریں ڈالیں گے اور آپ کو اس کی کمپنسیشن مل جائے گی. تو دیر از نو نیڈ ٹو گیٹ ان ٹچ
کوئی ضرورت نہیں ہے کالس کریں، ای میلس کریں اور اپنا ٹائم ویسٹ کریں. انہوں نے ساری کمیونیکیشن جو ہے وہ آن لائن کر دی. آپ ساری ریزننگ ڈال دیں، تصویریں ڈال دیں، پروف ڈال دیں، آپ کی کمپنسیشن آپ کو مل جاتی ہے. اگر کوئی مسئلہ ہوگا تو دے وڈ کال یو اینڈ ریزالو اٹ دیر اینڈ دین. تو دراز اس معاملے میں بہت اچھا ہے، آپ کی جتنے بھی کلیمز ہوتے ہیں ان کو جلد سے جلد حل کرتا ہے. 5 سے 8 دن لگتے ہیں، پر یوزلی 5 دن کے اندر اندر آپ کا کلیم واپس آ جاتا ہے. جتنی بھی آپ کی پیمنٹس ہوتی ہیں، جتنی بھی آپ کی کمپنسیشن ہوتی ہے، ریمبرسمنٹ ہوتی ہے فار دا ڈیمیج پروڈکٹ، وہ نیکسٹ بلنگ سائیکل جو ہوتی ہے، جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا مہینے میں 2 بلنگ سائیکلس چلتی ہیں. جو نیکسٹ بلنگ سائیکل ہوگی اس کے اندر آپ کا ریفنڈ آ جاتا ہے سیلر کلیم کے اندر. تو آپ کی جو اسٹیٹمنٹ ہوگی وہاں پہ ریفنڈ ہوگا اور سیلر کلیم ہوگا، اور وہاں پہ پوری کی پوری اماؤنٹ آپ کو واپس دکھ جاتی ہے. تھینک یو ویری مچ. سیلر کلیمز اور ریٹرنس کے بارے میں آج اتنا ہی ہے. اگر آپ کے کوئی سوالات ہیں تو یو کین گیٹ ان ٹچ تھرو دا ای سی کمیونٹی، وہاں پہ میں آپ کو سارے سوالوں کے جواب دے دوں گا. اب جو ہمارا نیکسٹ ٹاپک ہے، اٹس آل اباؤٹ سیلر پروموشن اینڈ کیمپین مینجمنٹ. کس طرح آپ اپنی پروموشن میں پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں اور کیمپینس کو مینیج کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.